شروع فرمائیں. دیوان صاحب کی حکم کے مطابق صرف دو شعر حضور بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کی منقبت کے پیش کرنے کے لیے, اس کے بعد فوراً آپ کا خطاب ذیشان شروع ہوگا. حضور زاہد معصومی صاحب, صوفی زاہد معصومی صاحب. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلام علیک یا حبیب اللہ. حیا کی ملکہ وفا کی آیت, حجاب کی سلسبیل زہرا, زمانے بھر کی عدالتوں میں نساء کی پہلی وکیل زہرا, کہ جس کے سائے میں پلنے والے حسین جیسے امام بھی ہیں. حیا کے ماتھے کا تاج زہرا, وفا پرستی کی لاج زہرا, مقام خون رسول یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا. اور زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا. زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا. کہ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا, وفا پرستی علاج زہرا, مقام خون رسول یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا. اور زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا. آئے کہ جیوے یا فرید سونا, او جیوے یا فرید سونا, آسمانی تارا ہے وہ ساڈے جنت میں آدا گنج شکر سہارا ہے, ساڈے جنت میں آدا گنج شکر سہارا ہے. اے جیوے یا فرید سونا سونا سونا, جیوے یا فرید سونا, کوئی گل نہ کیر دیے اوے اپنی تے کوئی گل نہیں, ساری گل فرید دیے. اللہ محمد جار یار حاجی خواجہ قدر فرید, کہ جیوے یا فرید سونا سونا سونا, جیوے یا فرید سونا, کوئی گل نہ کیر دیے او, جیوے یا فرید سونا کوئی گل نہ کیر دیے اوے اپنی تے کوئی گل نہیں, ساری گل فرید دیے. کہ اپنی تے کوئی گل نہیں, ساری گل فرید دیے. کہ جیوے یا فرید سونا سونا سونا, جیوے یا فرید سونا, کوئی تار سرنگیاں دی اوے نالے بابا تیری نوکر نالے تیرے سنگیاں دی, نالے بابا تیری نوکر نالے تیرے سنگیاں دی. اللہ محمد جار یار حاجی خواجہ قدر فرید.